Assalamualaikum नाज़रीन, आज मैं तहसील शिवा शिमाली वज़ीरिस्तान पिपली मिडिल स्कूल में खड़ा हूँ, जहाँ पे तकसीम इनामात का प्रोग्राम हो रहा है। मैं इसलिए यहाँ इसी स्कूल में आया हूँ क्योंकि मैं 4-5 साल पहले यहाँ पे आया था। ये बैक साइड पे जो आपको चार दीवारी कुछ तामीरात नहीं हो रहे थे, लड़के इन पौधों के नीचे पढ़ाई हासिल कर रहे थे, टीचर जितने भी नहीं थे। आज मैं बहुत खुश हूँ और उस खुशी की वजह से मैं जब पेशावर से कल रात आया, रात को मुझे पता चला है कि यहाँ पर प्रोग्राम हो रहा है, उसी की वजह से मैं आज यहाँ पर आया हूँ। और आज यहाँ के टीचर से भी पूछते और लड़कों से पूछते कि वो क्या समझते इस तब्दीली के बारे में। जी सर, बताइएगा कि हुकूमत तो कह रही है कि हमने वाकई काम किया है, मेरे ख्याल में भी काम किया है क्योंकि यहाँ पे जो मुझे बिल्डिंग्स नज़र आ रही है पहले इतना नहीं हुआ, तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम गुलाबाज खान है, पीटी टीचर मलकशाही कपल खेल से ताल्लुक़ रखता हो। जब मेरा ट्रांसफ़र 13/9/2011 से हुआ इसी स्कूल को JMS माना शवाल से, तो इसी स्कूल की हालत देखकर मैं बहुत मायूस हुआ। तकरीबन इसकी तादाद 20-25 के लगभग थी, आज तकरीबन इसकी तादाद 450 के लगभग है। बस अभी एजुकेशन की तरफ हुकूमत ने बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है। बड़ी वजह यह है कि हमारे लुकस टीचर जो है वो अभी आए हैं, हमारे तमाम स्कूल जो है वो बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। आपका नाम? मेरा नाम महबूब रहमान है, मैं 8वीं क्लास जमात में पढ़ता हूँ। अच्छा, आप ट्रॉफी लिए, पहले तो आपको बहुत मुबारक हो। कौन सी पोजीशन लिया है क्लास में? खैर मुबारक हो, सेकंड पोजीशन लिया है मैंने, इसलिए कि उस्ताद की भी दुआ है और माँ बाप की भी दुआ है। मैं उस्तादों का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं स्कूल में सेकंड पोजीशन आ गया और हमारा सालाना इम्तिहान भी बहुत अच्छा हुआ। माशाल्लाह, बिल्कुल वो तो लगता है क्योंकि सारे लोगों ने यहाँ पे ट्रॉफी लिए हुए हैं। और आपको क्या लगता है यहाँ पे बिल्कुल इंफ्रास्ट्रक्चर सामान आपको बिल्कुल फिटे कि नहीं, किस चीज़ की कमी है? नहीं, हमारे स्कूल में बहुत कम सामान, नई कुर्सियाँ है और गर्मी है बहुत सख्त, नर्सरी प्रेप क्लास के कमरे भी नहीं, ये धूप में बैठ जाते हैं। नहीं खेलो अगर होते, कोई ग्राउंड है? ग्राउंड भी नहीं है हमारे स्कूल में, वॉलीबॉल का ग्राउंड भी नहीं है और क्रिकेट का मैदान भी हुकूमत की तरफ से रिस्पर्स करता क्या वो मंजूर कर दें। बिल्कुल, बड़ी अफसोस की बात है कि जो स्पोर्ट्स है वो तो ऑलरेडी एक खेल का एक हिस्सा है, कानून में भी है, लेकिन यहाँ पर लड़कों के लिए ना कोई ग्राउंड है और ये कीकर्स वगैरह में यहाँ पर आते हैं और ख़ुद खेलते हैं और ख़ुद ही इंजॉय करते हैं। ये लोग हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर वो हमारे साथ कुछ मदद कर लें, हमारे साथ फैसिलिटी प्रोवाइड करें, तो इंशाल्लाह ये लोग पूरे मुल्क पाकिस्तान के लिए बड़े मुफीद और मुस्बत साबित रहेंगे। तो आपका नाम? मेरा नाम सदीकुल्ला खान है। सदीकुल्ला, आपने माशाल्लाह, पहले आपको मुबारकबाद देता हूँ, आपने एक बहुत ट्रॉफी ली है, आपको ये ट्रॉफी किस बुनियाद पर मिली है? माशाल्लाह, मैंने अपने पर्ची के लिए अपने कोशिश किया था और मैंने अपने पर्चे अच्छे अंदाज के साथ दिए थे, तरीके के साथ दिए थे। और इसके कौन सा पोजीशन आया है क्लास में? क्लास में मेरा 3rd पोजीशन है। माशाल्लाह, बहुत मुबारक हो। स्कूल से मुतमईन हो स्टडी से? माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मुतमईन हूं। अच्छा बेटा, आपकी कौन सी पोजीशन आई है? सेकंड पोजीशन। नाम क्या? सदाम खान। स्कूल किस तरह है, मुतमईन हो स्कूल से स्टडी से? अच्छी है सर, मुतमईन अच्छी है सर। यहाँ पे चेयर वगैरह सब कुछ है कि नहीं? सब कुछ है। आप क्या समझे यहाँ पे सामान है? हमारे स्कूल में ना चेयर भी नहीं है। अच्छा। और हमारे स्कूल में अच्छा घास भी होना चाहिए और कमरे भी नहीं है और पंखे भी नहीं है, न लाइट है, न वाली बाल का ग्राउंड भी है। मैं फिर भी एक अफसोस से कहना पड़ता है मुझे कि मैं यहाँ पे बड़ी उम्मीद से आया था कि यहाँ पे काम होगा, लेकिन ये जो स्कूल है तकरीबन 2 किलोमीटर 1 किलोमीटर पहाड़ों में है। लेकिन इस लड़की की फरियाद सुन के बहुत अफसोस हुआ है मुझे, ये क्या कि यहाँ पे न पंखे है, 1-2 कमरे और लड़कों की तादाद जो है वो 450 लड़के यहाँ पर पढ़ते हैं। तो आप लोग खुद सोचिए, सरकारी लेवल पर 45 की तादाद क्लास में अवेलेबल
ہونی چاہیے لیکن یہاں پہ چار کمرے ہیں اور 450 کی تعداد ہے. جی ناظرین, اسی وقت ہم پپلی میڈل اسکول کے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں. پپلی میڈل اسکول کے جو فیکلٹی ممبرز ہیں, ٹیچرس ہیں, اس سے بھی بات کریں گے. لیکن میرے لیے ایک اچھی سی بات یہ ہے کہ میں آج میں جس بندے کے ساتھ بیٹھا ہوں, سر اختر زمان صاحب کے پاس, جو ایس ایس ہے ایف آر بنو میں, وہ میرے لیے اچھی بات یہ ہے کہ وہ اسی اسکول میں پلا بڑا ہے. باقی اس کی لائف کے بارے میں اسی سے پوچھتے. جی سر بتائیے گا, آپ تو اسی اسکول میں پڑھے ہوئے, ہم نے تو سنا ہے کہ یہاں پہ کچھ نہیں تھا, کمرے وغیرہ سب کچھ نہیں تھے, تو آپ نے اتنی ڈیفیکلٹیز فیس کر کے آج اسی اسٹیج پہ پہنچے, ذرا بتا دیجیے گا اسی کے بارے میں. یہ میں شارٹ ہسٹری بیان کرنا چاہتا ہوں. گورنمنٹ مڈل اسکول پپلی پکٹ, میں خود اسی قوم سے تعلق رکھتا ہوں. یہ پرانا اسکول تھا, نیچے روڈ پہ واقع ہوا تھا, وہاں پر ہم پڑھتے تھے اور اس کے بعد یہاں پر شفٹ ہوا. اور وہاں پر یہ مسئلہ تھا کہ ہم ٹاٹ بھی نہیں تھے, پتھر پہ بیٹھ کر اور ٹیچر پڑھاتے تھے, اور ٹیچر کی کمی بھی تھی, نان لوکل ٹیچر تھے اکثر. آج الحمدللہ اور تقریباً سارے کے سارے اسکول میں لوکل ٹیچر ہیں. اور اسی اسکول نے بہت زیادہ ڈاکٹرز, انجینئرز, لیکچررز, ایس ایس پیدا کیے ہوئے ہیں. میں خود اسی اسکول کا پڑھا ہوا ہوں. آج جو یہ پروگرام جو تھا پرائز ڈسٹریبیوشن, وہاں پر میں نے اسٹوڈنٹ کو یہ بتا دیا کہ آپ یہ نہ سمجھے کہ ایک چھوٹا سا اسکول ہے, ہم ٹاٹ پر بیٹھتے ہیں, حالانکہ اس ادارے کا بہت بڑا کردار ہے اس معاشرے میں, لیکن اس میں مسائل بھی ہیں. مسائل کی کمی کی وجہ سے مسائل بہت زیادہ ہیں. ٹیچر کی کمی جو ہے وہ تو ابھی پورا ہو چکا ہے, لیکن اس کے بعد جو بلڈنگ کا مسئلہ ہے وہ تو وہی ہے. پرائمری سیکشن, یہاں پر جو پرائمری سیکشن ہے وہ بالکل سرے سے ہی موجود نہیں ہے, صرف مڈل سیکشن ہے. اس میں 7-8 کمرے ہیں, اور اس کے بعد جو پرائمری سیکشن ہے اس کے لیے کمرے کی ضرورت ہے, بلڈنگ کی ضرورت ہے. بالکل سر کی بات ٹھیک ہے. آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں جو یہاں پہ ٹینٹ لگے ہوئے ہیں, کہیں پہ کنسٹرکشن جاری ہے, لیکن اسی طرح نہیں ہے جہاں پہ ایف آر میں ہوتا ہے, باہر ہوتا ہے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ جو کام ہو رہا ہے, ایک تو حکومت یہ لوگ کہہ رہے کہ توجہ اسی دے رہے, لیکن اسی طرح نہیں دے رہے جو باہر علاقوں میں, ضلع میں ہو رہا ہے, کیونکہ ہارڈ ایریا ہے, اس کو وہ لوگ ہارڈ ایریا کہتے ہیں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں, پہلے تو ہم نے سنا تھا کہ حالات کی وجہ سے باہر سے لوگ نہیں آتے, ابھی حالات کیسے, لوگ آتے ہیں ٹیچرز وغیرہ یا ڈیوٹی کے لیے اسٹاف آتے ہیں؟ بالکل حالات ٹھیک ٹھاک ہے, اور ٹیچر آتے ہیں, لیکن تقریباً ٹیچر جو ہے وہ لوکل ہے. نان لوکل ٹیچر جو ہے ابھی بہت کم ہے اسکولوں میں, خاص کر اس اسکول میں سارے کے سارے لوکل ہیں. اور ٹیچر بھی آتے ہیں, اسٹوڈنٹ بغیر کسی جج کے اسکول آتے ہیں اور پڑھتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک لوکل ٹیچرز گورنمنٹ موجود ہے, اس سے پوچھتے ہیں. سر بتا دیجیے گا, یہاں پہ تو اکثر لوگ کہتے ہیں, میں سمجھتا ہوں غلط ہوں گے ایسے ہی اپنی جگہ پر, کہ گورنمنٹ کے جو ٹیچرس ہیں وہ اپنی ڈیوٹی پرفارم نہیں کرتے. آج کل کیا صورتحال ہے سر؟ آج کل صورتحال کافی اچھی ہوئی ہے, کیونکہ جو پولیٹیکل ہے موجودہ, ابھی اس کا ٹرانسفر ہوا ہے, وہ بڑا محنتی بندہ تھا, سارے ٹیچر کو ڈیوٹی پہ حاضر کر دیا تھا. اسکولوں میں حاضری کے متعلق جو بات ہے, تقریباً سب اساتذہ حاضری دیتے ہیں, لیکن نان لوکل ٹیچر جو ہے نا وہ ابھی کم ہے اس علاقے میں, سارے لوکل ٹیچرز ہیں. سر وہ جو بزنس تھا ایک, میں نے خود بھی دیکھا تھا یہاں پہ ایجنسی کے لیول پر پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن تک لوگ ملے ہوئے تھے, ایک گوشت اسکول بنے ہوئے تھے, آج کل وہ ہے کہ نہیں؟ گوشت اسکول کے بارے میں اتنا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چند باقی ہے, گوشت اسکول ہے چند, ان کے بارے میں تعداد کے بارے میں مجھے معلوم نہیں, لیکن موجودہ یو حبیب اللہ صاحب جب سے آئے ہیں اسکولنگ کی حالت کافی بہتر ہوئی ہے. اگر اس اسکول کے متعلق میں آپ کو بتاتا چلوں, گورنمنٹ مڈل اسکول پہ پلی, اس میں سارے لوکل ٹیچرز تعینات ہوئے, نئے ٹیچرز ہے, انرجیٹک ہے افسر علی اور دوسرے, بڑا اچھا اسٹاف ہے, کمبینیشن ہے. انشاءاللہ یہ آگے ترقی کرے گا یہ اسکول حالیہ دنوں میں. انشاءاللہ بالکل بہت ترقی کرے گا, کیونکہ یہاں پہ جو لوگ ہیں, میں صبح اسی سے بات کر رہا تھا, وہ بھی بڑے خوش
اور پر امید نظر آ رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ بالکل وہ پہلے سیٹ اپ نہیں تھا جو آج کل آرگنائزیشن میرے خیال میں آئی ہوئی ہے، وہ بھی اپنا کام کر رہے ہیں، ایس آر ایس پی نے بہت کام کیا ہے، اس طرح فلنتھراپ نے بہت کام کیا ہے۔ میرے ساتھ ایک اور بھائی بیٹھا ہے، جی بھائی آپ کے نام؟ ریاض احمد۔ ریاض احمد، آپ کون سی جاب یہاں پہ کرتے ہیں؟ ابھی میں پرائیویٹ اسکول میں پڑھ رہا تھا۔ اچھا، آج کل کیا کہہ رہے ہو، بزنس کر رہے ہو یا ٹیچنگ کر رہے ہو؟ نہیں، ابھی ہر وہ اس طرح کر کے کام کر رہا ہے۔ اچھا، یہ بھی بڑی رسپانسبلٹی کا بندہ اپنے گھر کو سنبھالے۔ تو ریاض صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں، ایجوکیشن اویئرنیس واقعی آیا ہوا ہے؟ کافی آیا ہوا ہے، کیونکہ یہ جو پبلک اسکول ہے خاص کر، اس میں جو تعداد آپ نے بتایا تھا کہ 2000، یہ اویئرنیس کی وجہ سے ہے۔ بالکل، یہ تو کہ کم از کم اگر پبلک میں، وہ بھی تو لڑکے ہیں، وہ بھی ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، لیکن ہونا چاہیے، میرا جو فیوریٹ ہے وہ گورنمنٹ ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے مفتی جلال صاحب، اس سے بات کرتے یہ ایجوکیشن کے حوالے سے۔ مفتی صاحب، یہ بتائیے گا، پی ٹی آئی، میں خود پی ٹی آئی کسی پارٹی کو سپورٹ نہیں کرتا ہوں، میں سیاسی نہیں ہوں، میں اس نیوز کے ذریعے غریبوں کی آواز آگے لے جانا چاہتا ہوں، لیکن یہ بتائیے کہ جو آج کل پی ٹی آئی نے لا پاس کی ہوئی ہے کہ فرسٹ پارا لے کے آئے ہے، ناظرہ لے کے آئے، گورنمنٹ اسکول میں کام کیا ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے اس چینل کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہ موقع دیا اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا۔ باقی رہا آپ کا سوال، تو اس بارے میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بذات خود چونکہ میرا تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے، اور یقیناً آپ کو بھی معلوم ہے کہ آج کل یہ دونوں سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ ہر میدان میں الجھی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو اس میں بیسک بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جتنے اچھے کام ہیں عوامی سطح پر، ملکی سطح پر جو اصلاحات انہوں نے ادارے میں کیے ہیں، ان کے ہم کھلے دل سے ان کو مانتے ہیں، اس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ البتہ تھوڑی بہت بات یہ ہے کہ چونکہ ہمارا نظریہ جو ہے نا وہ اسلام کا ہے، پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، یہاں مسلمان بستے ہیں، یہاں کی روایات، یہاں کی ثقافت اسلام والی ہونی چاہیے، تو ہمارا جو مین جو فوکس ہے ہماری پارٹی کا وہ اسی پہ ہوتا ہے۔ تو اسی لیے کچھ ایسی چیزیں پی ٹی آئی میں جو اس مطلب اسلامائزیشن کے جو خلاف ہوتی ہے، اسی حوالے سے ہم ان کی تنقید بھی کرتے ہیں اور رد بھی کرتے ہیں۔ جی ناظرین، مفتی صاحب سے بڑی اچھی بات ہوئی حکومت کے حوالے سے۔ ابھی ایک اسکول کے ٹیچر سے بات کرتے ہیں۔ سر، آپ کا نام؟ نوراد خان جی۔ سر نوراد، یہاں پہ آپ کون سے سبجیکٹ کے ٹیچر ہیں؟ میں تو ادھر اسکول پہ اسلامیات تو سبجیکٹ لوگوں بچوں کو پڑھاتے ہوں۔ میرا ادھر اپائنمنٹ ہوا ہے تقریباً ایک سال تین مہینے ہوا ادھر اسکول پہ۔ ہم تو پہلے ادھر پہ آئے تھے، اسکول بالکل نو وجود میں تو ہوتے تھے، لیکن اسٹوڈنٹ ادھر پہ انتہائی کم تھے۔ میرے خیال میں میرے پہلے اسکول پہلے ادھر اسکول میں جب آیا تھا تقریباً 90-100 کے طالب علم اسکول میں تھے۔ اچھا، جب ہم میرے ساتھ اور اساتذہ کرام بھی تھے، ہم نے کوشش و محنت شروع کر لیا، ان کوشش کی برکت کی وجہ سے آج ہمارے اسکول اسپیشل تحصیل شیوا میں تو نارتھ وزیرستان میں ایک نام رکھتا ہے۔ بالکل، وہ تو میں نے بھی بہت سے کمپٹیشن میں سے اسکول کے طالب علم کو دیکھے ہیں، امید کرتا ہوں آگے بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے۔ تو یہاں پہ علاقے کے جو لوگ، وہ بھی کوآپریشن ساتھ کرتے کہ نہیں؟ علاقے کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ کوآپریشن کرتے ہیں، ہمارے جو ادھر پہ مشران جو ہیں نا، وہ اس آج دور کے مطابق تعلیم کی طرف انتہائی زیادہ توجہ دیتے ہیں، لوگ ابھی سمجھدار ہو گئے، پہلے کے اعتبار سے آج انتہائی سمجھدار ہیں ہمارے علاقے کے لوگ۔ ہمارے علاقہ جو آج کل جو ہے نا انتہائی لوگ بچے اسکول تو زیادہ ہے اور تعلیم کی طرف شوق زیادہ رکھتے ہیں۔ بالکل، پہاڑوں کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ واقعی بہت ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کا اور اساتذہ کا کہنا ہے کہ اگر ان طالب علموں کو، ان لڑکوں کو بیسک فیسیلٹیز پرووائڈ کی جائے، بہت سے اسٹوڈنٹس کو اویئرنیس آ جائے، تو انشاءاللہ یہ سارے طلباء نہ کہ پاکستان بلکہ پورے ورلڈ میں ایک تاریخ رقم کرے گی، اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان ملک بھر کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ اگلے پروگرام تب اجازت دیجیے گا۔ حنیف عثمان زئی، رنا نیوز، اللہ حافظ۔